बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 जनवरी है और दिन है जुमे का। जुमा इस निज़ाम पर आज एक बार फिर भारी साबित हुआ है। सुहेल आफरीदी कराची गए, इस वक्त वो कराची की सड़कों पर हैं जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। हो सकता है जब ये वीडियो पब्लिक हो उस वक्त तक सुहेल आफरीदी जो है वो आज का अपने दिन का अख्ताम कर चुके हों। जब वो दिन का अख्ताम कर चुकेंगे और जब वो आज की स्ट्रीट मूवमेंट का अख्ताम कर चुके होंगे तो उस वक्त हम दोबारा ज़रा बात करेंगे कि पहला दिन सूरत हाल क्या रही। लेकिन अभी मैं आपको 10 वीडियोस दिखाना चाहता हूं। बस जो पहली वीडियो है ये ज़रा थोड़ी सी तवील होगी, 2 मिनट की है, बाकी ज़रा मुख्तसर वीडियोस हैं। मैं आपको कुछ वीडियो मनाजिर दिखाना चाहता हूं जो कराची से सामने आए हैं। देखें, ये बहुत इम्पैक्ट वाली वीडियोस हैं। ये वीडियोस इस निज़ाम के लिए दर्द सर होंगी। वो जो बयानियाँ बना रहे थे कि इमरान खान ख़त्म शुद, और वो जो गैरत से आरी टाउट्स हैं जो कहते हैं कि इमरान खान के साथ बंदा ही कोई नहीं है, तो ज़रा उन टाउट्स को जो गैरत से आरी हैं, मैं दूसरा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, गैरत से आरी जो लोग होते हैं उनको क्या कहा जाता है वो आप बेहतर समझते हैं। उन टाउट्स से ज़रा पूछें कि आप बताओ कि ये अवाम है या क्या है। और वो जो रोज़ आके और बकवास करते हैं और कहते हैं कि जी इनके साथ तो बंदे ही कोई नहीं है और इमरान खान माजी हो चुका है और इमरान खान ख़त्म शुद। अब ज़रा देखें, ये कराची के मनाजिर देखें जो आप अपने साथ, ये मैं जब बात कर रहा हूँ विंडो में भी आप चलते हुए देख रहे हैं। तो बहरहाल जी पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं। ये जरा 2 मिनट की वीडियो है और इसके बाद जो अगली वीडियोस हैं वो मुख्तसर हैं, वो मैं जरा आपको दिखाता हूं वीडियोस और कि क्या जो है वो सूरत हाल है। जरा ये पहली वीडियो देखिए। इसमें जो खास बात है वो ये है कि एक नौजवान जो है उसने अपने साथ एक छोटे बच्चे को बिठाया हुआ है और उसकी फैमिली उसके साथ है बाइक के ऊपर, और छोटी सी मासूम बच्ची को या बच्चे को साथ बिठाकर और वो बाइक के ऊपर वो सुहेल आफरीदी के काफिले के साथ साथ हैं। ये है लोगों की सुहेल आफरीदी से उम्मीद, ये है लोगों की इमरान खान के साथ कमिटमेंट। ये पहली वीडियो देखिए, ये कराची की वीडियो है। किस तरह से लोग दुकानों के बाहर निकलकर खड़े हैं, सुहेल आफरीदी को देख रहे हैं और लोगों की आंखों में चमक देखें, उम्मीद देखें। पहली वीडियो देखिए, फिर मैं आपको बाकी वीडियो दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं जी, ये कराची है और कराची में बड़े ज़बरदस्त तरीके से जो मोबिलाइजेशन है, जो मूवमेंट है वो जारी है। वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी जो है वो लियारी पहुंचे, मुख्तलिफ जगह जा रहे हैं और कैदी 804 का जो नारा है वो लग रहा है। ये आप कराची में बड़े ज़बरदस्त तरीके से मोबिलाइजेशन देख रहे हैं। कराची छा गया है। आज कराची ने जिस तरह इस्तकबाल किया, आज कराची एयरपोर्ट से वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी जिस तरह बागे जनाब पहुंचे वो आपने देखा। लेकिन अभी आप ये सूरत हाल देख सकते हैं, ये सूरत हाल है जी कराची के बाजारों की, और आप यहाँ की ये सूरत हाल देख सकते हैं कि जो लोग हैं वो वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी की गाड़ी के साथ मौजूद हैं और जो मोबिलाइजेशन है वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से जारी है। अब वज़ीर-ए-आला जो है वो मुख्तलिफ मार्केट्स का विजिट कर रहे हैं, मुख्तलिफ बाजारों का विजिट कर रहे हैं और नारे इमरान जिए इमरान का नारा लगाया जा रहा है। लोग जो है वो वेव कर रहे हैं, लोग रिस्पॉन्स दे रहे हैं। अगर आप देखें जी, जज्बा ये है, ये जज्बा है, फैमिली है, छोटी सी बच्ची है, अपनी बच्ची को लेकर आए हैं और सर्दी है। देखें जी, जो छोटी सी बच्ची है वो विक्ट्री का निशान बना रही है। मैं अगर आपको ये अगर आप जूम करके देखें जी, ये एक छोटी सी बच्ची है और किस तरह ये विक्ट्री का निशान बना रही है। फैमिली है जी, एक नौजवान है, उनकी वाइफ है साथ, और देखें जी ये बच्ची का जज्बा चेक करें, कितनी मासूम और कितनी प्यारी लग रही है जी ये बच्ची। और अगर आप पीछे देखें, ये एक कारवां है जो एक बहुत बड़ा कारवां है और मुख्तलिफ बाजारों से जाया जा रहा है, मुख्तलिफ मार्केट से जाया जा रहा है। वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी जो है वो इस टाइम कराची के बाजारों का विजिट कर रहे हैं। तो ये सूरत हाल आप देख सकते हैं जी, ये सूरत हाल है इस टाइम कराची में। बड़े ज़बरदस्त तरीके से जो मोबिलाइजेशन है वो जारी है। वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी जो है वो लियारी में मौजूद थे और अब जो है वो मुख्तलिफ मार्केट्स का विजिट कर रहे हैं। ये जरा आप दूसरी वीडियो देखिए कि किस तरह से नौजवान बेखौफ होकर और नारे लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि गोली भी चलेगी तो क्या फिर भी कहोगे, हाँ फिर भी कहेंगे, हम लेके रहेंगे, और इस तरह के वो नारे जो है वो लगा रहे हैं और हम लेके रहेंगे आज़ादी, और इस तरह के वो नारे लगा रहे हैं। ज़रा ये वीडियो देखिए। ये अब जरा आप तीसरी वीडियो देखिए जो बंस रोड के ऊपर है। किस तरह से सुहेल आफरीदी साहब को, ये वीडियो आप साथ विंडो में देख रहे हैं चल रही है, किस तरह से लोग उनकी तरफ
लपक रहे हैं, कैसे उनकी तरफ लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं, कैसे लोग उनकी तरफ मुतवज्जे हैं, कैसे लोग उनकी तरफ देख रहे हैं, कैसे उनकी तरफ फूल जो है उनके ऊपर निछावर कर रहे हैं, और कैसे लोग उनको, मतलब मैं सिर्फ आपको कहता हूँ, आगे मैं चल के एक वीडियो आपको दिखाता हूँ जिसमें आपने सुहेल आफरीदी साहब को भी गौर से देखना है। कोई खौफ नहीं है उनकी आंखों में, उनके चेहरे पे कोई खौफ नहीं है, लेकिन इसमें आप लोगों को देख रहे होंगे कि लोग बेखौफ होके और लोगों की एक खुशी देखें कि इमरान खान का नुमाइंदा, इमरान खान का खिलाड़ी आज उनके दरमियान है, इमरान खान का ओपनर खिलाड़ी। ये वीडियो आपने देखी, आप जरा अगली वीडियो देखिए। ये आप 7 विंडो में वीडियो देख रहे हैं, ये लियारी के एंट्री पॉइंट की वीडियो है, और आप इसमें देख रहे हैं कि आम शहरी किस तरह से जो है वो रक्स कर रहे हैं, किस तरह से मतलब वो सेलिब्रेट कर रहे हैं सुहेल आफरीदी साहब के वहां पर आने को। ये आम पाकिस्तानी शहरी हैं, कराची के आम शहरी हैं, और यही इमरान खान की स्ट्रेंथ है कि इमरान खान के साथ एक मजदूर भी है, और जो पाकिस्तान के अंदर बहुत लोग जिनको अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा पैसा दिया हुआ है वो भी हैं, मिडिल क्लास भी है, लोअर मिडिल क्लास भी है, हर तबका इस वक्त इमरान खान के साथ है। तो ये आपने वीडियो देखी। अब ज़रा अगली वीडियो देखिए। ये आज सुहेल आफरीदी साहब ने ना, ये तो सिर्फ मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ, इस तरह की आज दर्जनों वीडियोज़ हैं, जिसमें से वो मैं सारी आपको नहीं दिखाऊंगा, एक ही सिर्फ आपको दिखा देता हूँ। वो जो सुहेल आफरीदी साहब ने कहा था, इसका उसका तुम नाम क्यों नहीं लेते, और नाम है इमरान अहमद खान नियाजी। ये आज दर्जनों बार लोगों ने उनसे मुतालबा किया और उन्होंने ये नारे लगवाए। जरा ये वीडियो देखिए। ये आपने देखिए। अब आप अगली वीडियो देखिए। अगली वीडियो जनाब ये आप देखें, आप 7 विंडो में चलती हुई देख रहे हैं कि सुहेल आफरीदी साहब जो है ये लियारी है, और कोई सुहेल आफरीदी साहब के चेहरे पे कोई खौफ नहीं है, उनकी आंखों में कोई खौफ नहीं है, उनकी आंखों में कोई डर नहीं है, और किस तरह से वो लोगों को रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, लोग उनको कैसे रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, और उनकी लोगों के लिए एफिलिएशन देखें, लोगों की उनके लिए एफिलिएशन देखें, और ख़ास तौर पे आप अगर सुहेल आफरीदी साहब के चेहरे को देखें, कोई खौफ नहीं है। ज़ाहिर है उनको थ्रेट अलर्ट्स तो हैं, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे, अल्लाह ताला उन्हें अपनी अमान में रखे, अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी दे, लेकिन उनको कोई खौफ नहीं है कि खुदा न खास्ता कोई यहाँ पे कुछ हो जाएगा मेरे साथ। वो जब लोगों को देखते हैं, निकलते हैं, मिलते हैं, नारे लगाते हैं, हाथ मिलाते हैं, सेल्फियाँ लेते हैं, ऑटोग्राफ देते हैं, बात करते हैं, सवालों के जवाब देते हैं। आगे चल के आपको प्रेस क्लब वाला भी अभी दिखाऊंगा कि वो बहुत आम गुफ्तगू है। सुहेल आफरीदी साहब की तवील है, लेकिन वो बहुत आम गुफ्तगू है। आज उन्होंने प्रेस क्लब में जिस तरह से सख्त सवालात लिए, चेहरे पे कोई गुस्सा नहीं था, मुस्कुराहट थी, ज़बरदस्त तरीके से जवाब दिए, ज़बरदस्त नैरेटिव बनाया, इमरान खान का मुकदमा लड़ा, पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा, केपी का मुकदमा लड़ा, और इस निज़ाम को नंगा किया। वो एंड में आपको दिखाऊंगा क्योंकि वो वीडियो ज़रा तवील है। अब आप एक और वीडियो देखिए। ये लियारी में उन्होंने मुक्का लहराया है, ज़रा ये वीडियो देखिए। अब आगे एक वीडियो देखिए। ये आपने, अच्छा ये मुझे सोशल मीडिया पे बहुत चल रही है, वैसे तो ये कराची के तनाजुर में ही आई है, अगर ये कराची की नहीं भी है तो ये वीडियो बार मैंने तो पहली बार देखी है कि बच्चे जिस तरह से इमरान खान के लिए नारे लगा रहे हैं। जरा ये वीडियो सुनिए। आगे जी एक वीडियो देखिए। ये कराची सदर है, और इसमें आप देखें कि कितने लोग निकले हुए हैं और किस तरह से वो सुहेल आफरीदी साहब को रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। ये देखिए। ये आप सामने मनाजिर देख सकते हैं, चारों तरफ पे घुमाइएगा कैमरा। सदर में इस वक्त पे अवाम का लश्कर देखिएगा। ये इस वक्त अवाम है, और आप देख सकते हैं एक ही सवाल, एक ही जवाब मांगेंगे अवाम से। नाम क्या? नाम ये मनाजिर आप देख सकते हैं सदर बाजार के ऊपर करके दिखाइएगा। इस वक्त अवाम का लश्कर किस तरह आगे बढ़ता जा रहा है। ये आप सेकंड लास्ट वीडियो देखें, और लास्ट वीडियो आपको प्रेस क्लब वाली मैं दिखाऊंगा, वो बहुत तवील है,
وہ آپ آرام سے دیکھتے رہیے گا اگر آپ دیکھنا چاہیں. یہ آپ دیکھیے کہ گاڑی کی چھت پہ کھڑے ہو کے کس طرح سے سہیل آفریدی جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے لیے نعرے لگوا رہے ہیں. ذرا یہ دیکھیے. یہ ویڈیوز آپ نے دیکھی. اب آخر میں آپ کو پریس کلب میں جو سہیل آفریدی صاحب نے سپیچ کی اور جو ان سے سوال جواب ہوئے, یہ ویڈیو ہے تو طویل. ایک تو سہیل آفریدی صاحب کو چند کلومیٹر کا فاصلہ 6 گھنٹے میں ان کو طے کرنا پڑا, اور کراچی پریس کلب پاکستان کا سب سے طاقتور اور زبردست پریس کلب ہے. وہاں پہ صحافیوں نے بہت سخت سوالات کیے, لیکن آپ نے دیکھنا ہے کہ سہیل آفریدی نے کس طرح سے جواب دیے, کیسے انہوں نے اپنا کے پی کا مقدمہ, عمران خان کا مقدمہ, پاکستان کا مقدمہ, اور کس شاندار انداز سے انہوں نے جواب دیے. اور اب تک یعنی اس تقریب تک جو کراچی میں ان کا ٹائم گزرا اس کے اوپر بھی انہوں نے بات کی. اگر آپ نے یہ ان کی سپیچ اور یہ سوال جواب نہیں سنے تو آپ سن سکتے ہیں جہاں تک آپ سننا چاہیں, لیکن یہ ہے بہت امپورٹنٹ جو سہیل آفریدی صاحب نے پریس کلب میں تقریر کی ہے یا سوالوں کے جواب دیے ہیں. یہ آپ سن سکتے ہیں, اور نیکسٹ ویڈیو میں ذرا اوور آل دن بھر کس طرح سے کنکلوڈ ہوتا ہے اس پہ بات کریں گے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ. اب یہ سنیے. دیکھیں جی, یہ لیاری والوں کی محبت ہے. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی جو ہے وہ اس ٹائم پشاور میں پشاور سے نکلے اسلام آباد سے کراچی, اور کراچی میں جس طرح استقبال ہوا وہ آپ نے دیکھا. تو آپ یہ صورتحال دیکھ سکتے ہیں. یہ اس ٹائم لیاری کی صورتحال ہے. یہ لیاری کا جذبہ ہے, یہ کراچی کا جنون ہے. یہ جذبہ, یہ جنون ہے جی اس ٹائم جہاں لیاری کا اور عوام کی محبت آپ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے دیکھ سکتے ہیں. عوام کا جنون آپ دیکھ سکتے ہیں جی. عوام کا جنون جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں کراچی پریس کلب کے نئے منتخب شدہ کابینہ کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں سب سے پہلے معذرت چاہتا ہوں تمام صحافی برادری سے جو یہاں پر انتظار کر رہے تھے. دراصل ہم تو چاہ رہے تھے کہ جلدی آئیں اور ہمارے باقی پروگرامز بھی تھے,
लेकिन रास्ते में जो कराची की आवाम ने हमारा वेलकम किया और जिस तादाद में वो निकले और जिस जोश जुनून जज्बे के साथ उन्होंने हमें खुशामदीद कहा, तो रश ज़्यादा होने की वजह से तकरीबन ये एयरपोर्ट से यहाँ तक का फासला जो है हमने तकरीबन 6 घंटे में तय किया। तो मैं माजरत ख्वाह हूँ, आपने इंतज़ार बहुत किया। मुझे बहुत अच्छा लगा। मज़हर साहब ने और बाकी हमारे जितने भी सहाफ़ी दोस्त हैं उन्होंने बताया कि कराची प्रेस क्लब की हल्फ बर्दारी नहीं होती। तो ये एक अच्छी बात है, क्योंकि जो अल्लाह का बंदा होता है और वो वादा करके या बात करके मुकर जाता है तो वो फिर हल्फ लेकर भी मुकर जाता है। हमने काफ़ी इदारों में देखा है, पार्लियामेंट में देखा है, बहुत से लोग हल्फ ले लेते हैं और फिर जो है उसकी पासदारी नहीं करते और अपने काम से भी काम नहीं रखते। तो ये अच्छी रिवायत है कराची प्रेस क्लब की और मैं चाहता हूँ कि आपकी ये रिवायत तमाम प्रेस क्लब्स में पाकिस्तान की, उसके साथ साथ तमाम सरकारी इदारों में भी ये रिवायत हो और बंदे का जो है वो ज़ुबान होनी चाहिए और ज़ुबान पर ही वो कायम होना चाहिए। बहरहाल आज हमारा यहाँ आने का मकसद, जिस तरह आप लोगों को पता है कि मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने मुझे जिम्मेदारी दी है कि जो स्ट्रीट मूवमेंट है उसकी तैयारी करनी है। तो इस हवाले से मैं इससे पहले पंजाब भी गया, वहाँ पर भी मुख्तलिफ जगहों पर अपनी तंजीमी दोस्तों से मिला, लेकिन वहाँ पर हमारा एक्सपीरियंस जो जाली हुकूमत पंजाब पर काबिज हैं उनके साथ अच्छा नहीं रहा। उनकी तमाम तरफ फस्तैयत जबर और जो हमारे पार्लियामेंटेरियन के साथ उन्होंने पंजाब असम्बली में किया, उसके अलावा हम जिस मार्केट में खाना खाने जाते थे वो मार्केट भी बंद हो जाता था, उसकी लाइट्स भी ऑफ हो जाती थी, दुकानें भी बंद हो जाती थी। तो उन्होंने ये रिवायत वहाँ पर जो है डाली थी और हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था उनका वो रवैया। अभी उसी सिलसिले में इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी में मैं सुबह सिंध के कैपिटल कराची में आया हूँ और यहाँ पर मुख्तलिफ अजला का दौरा इंशाअल्लाह ताला करूँगा, अपने तंजीमी दोस्तों से मिलूँगा। हमने जलसे के लिए एप्लीकेशन दी थी और सिंध की हुकूमत ने हमें ज़ुबानी दावत भी दी थी कि आप जलसा कर सकते हैं, जो कल मेरे सामने आया। लेकिन अभी तो मैंने सोशल मीडिया नहीं देखा, आप दोस्त ही मेरी रहनुमाई करेंगे। हमने तमाम जो लवाजमात थे वो पूरे किए थे, लेकिन अभी तक रिटर्न जो नोटिफिकेशन था वो नहीं आया था। बहरहाल हमने अनाउंस किया है इंशाल्लाह इतवार के दिन 4:30 बजे जिना ग्राउंड में इंशाअल्लाह ताला हम जलसा करने जा रहे हैं और ये कराची की तारीख का इंशाअल्लाह ताला बड़ा जलसा होगा। हकीकी आज़ादी की तहरीक जो मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने शुरू की थी, वो इक़्तिदार की जंग नहीं थी। मुझे नहीं है वो, अच्छा, वो इक़्तिदार की जंग के लिए या इक़्तिदार पाने के लिए वो हकीकी आज़ादी की तहरीक नहीं थी। हकीकी आज़ादी की तहरीक में आईन और कानून की बलादस्ती, आज़ाद अदलिया की बहाली, आज़ाद मीडिया की बहाली, पाकिस्तान में ताकतवर और कमज़ोर के लिए एक कानून, अमीर और गरीब के लिए एक कानून, हकीकी जमहूरियत के लिए ये तहरीक मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने शुरू की थी, जिसकी वजह से उसको जो है ये सजा मिल रही है और वो आज नाहक कैद में है। उनकी एहलिया
बुशरा बीबी साहिबा वो भी नाहक कैद में हैं, हमारे बाकी असीरान उनको भी जो है नाहक कैद में डाला हुआ है। इमरान खान साहब की बहनें जो गैर सियासी हैं और वो सिर्फ अपने भाई से मिलने के लिए हर मंगल अडियाला जेल जाती हैं और उनको अपने भाई से मिलने नहीं दिया जाता। जो बुनियादी कैद में इंसानी हकूक हैं वहां पर साफ लिखा हुआ है कि वो अपनी फैमिली और अपने दोस्तों के साथ मुलाकात कर सकते हैं, लेकिन पिछले तकरीबन 1 साल से ज्यादा हुए हैं कि मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने अपने दोस्तों से मुलाकात नहीं की। उनकी बहनों के साथ कभी मुलाकात होती है, कभी नहीं होती, और उनको जो है कि तन्हाई में डाला गया है और वहां पर मुसलसल रखा गया है जहां पर दहशतगर्दों को रखा जाता है। मेरा लीडर मेरा कायद पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन और कबूल तरीन लीडर है। वो पाकिस्तान का साबका वज़ीर आज़म है जिसको लंदन प्लान के तहत बैरूनी साजिश से गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से उसकी हुकूमत को खत्म किया गया था 9 अप्रैल 2022 को, और 9 अप्रैल 2022 से लेकर आज तक पूरे पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत नहीं आई, बल्कि अवाम की मैंडेट पर बदतरीन डाका डाला गया था और डाका डाला जा भी रहा है। उसी से जो है हुकूमतें कायम हो रही हैं। तो हमारी ये जंग सिर्फ जात की नहीं है, अपनी पार्टी की नहीं है, ये आप सबकी जंग है। क्योंकि जिस तरह हमारे सहाफियों के साथ रवैया रखा गया, शहीद अरशद शरीफ उसकी मिसाल आपके सामने है, साबिर शाकिर साहब, मुईद पीरजादा साहब, अयाज मीर साहब और बहुत से सहाफ़ी, मैं नाम लेते लेते थक जाऊंगा, लेकिन हमारे सहाफ़ी बरादरी के नाम ख़त्म नहीं होंगे जिन्होंने हक और सच का साथ दिया। ये वही सहाफ़ी हैं कि जब हमारी हुकूमत में हम गलत काम करते थे तो हमें भी तनकीद का निशाना बनाते थे, लेकिन वो हक और सच के साथ करे थे। तो इसमें आप सब ने हमारा साथ देना है। मैं अभी भी ऊपर अपने दोस्तों से कह रहा था कि यहां पर बहरहाल आज मैं आया हूं तो कुछ अच्छा देखने को मिल रहा है, लेकिन वैसे यहां भी जो फस्तैयत, जबर और जुल्म शुरू था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, वो भी आप लोगों के सामने हैं। तो जो सियासी जमातें हैं और जो सहाफ़ी बरादरी हैं, ये लाजिम और मलजूम है। हमारा एक दूसरे के बगैर गुजारा नहीं होता। तो हमने इंशाअल्लाह ताला आपका साथ देना है, आपके हक के लिए खड़ा होना है, और आपने जो है हमारे लिए खड़ा होना है, हमारे लिए आवाज उठानी है, और इसी तरह से जो है हम हकीकी जमहूरियत इस मुल्क में ला सकते हैं। शुक्रिया जी। दूसरी बात ये कि आपने पंजाब गए और पंजाब की हुकूमत का रवैया देखा। आप सुबह से सिंध में हैं, सिंध और सिंध के अवाम और सिंध की हुकूमत का रवैया भी मुस्लिम लीग नून जैसा है या बेहतर पाया आपने? अच्छा, सिंध में अभी तक तो मुझे शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उसकी हुकूमत नजर आ रही है, लेकिन देखते हैं कि आगे ये जरदारी साहब की होती है या यही रहती है। तो आगे देखेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो है हम मुतमईन हैं। अच्छा, सोहेल साहब ये सोहेल साहब ये बताइएगा कि क्या हकीकत नहीं कि खैबर पख्तूनख्वा में तरक्की के दावे सिर्फ तकारीर तक महदूद हैं, जबकि आवाम भी अदम तहफ़्फ़ुज़ और गुर्बत का शिकार है? मेरा दूसरा सवाल इसी से रिलेटेड है कि क्या एक सूबे के वज़ीर आला के लिए ये मुनासिब है कि दूसरे सूबे में सियासी बयानियाँ तशकील दें? अच्छा, किधर
किधर हो भाईजान, मुझे नजर नहीं आ रही। अच्छा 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 समझ। सबसे पहले तो खैबर पख्तूनख्वा की अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतमईन है, इसलिए पूरे पाकिस्तान में वाहिद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है जो अवामी मैंडेट के साथ आई है। बाकी पूरे पाकिस्तान के जितने भी सूबे हैं और रीजन्स हैं और वफाकी हुकूमत है वो जाली मैंडेट के साथ 17 सीटों के साथ हुकूमत में बैठी हैं। तो अवाम मुतमईन है, अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान पर एतमाद करती है, इसलिए जो है वो तीसरी दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दे रही है। वरना खैबर पख्तूनख्वा की अवाम की तारीख रही है कि उन्होंने दूसरा मौका किसी को नहीं दिया और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा तीसरा मौका है। दूसरी बात कि मैं ये कौन से आईन और कानून में लिखा हुआ है कि एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो दूसरे सूबे में सियासत नहीं कर सकता। आप मुझे वो शिक ला कर दें, मैं यहां से चला जाऊंगा। सोहेल साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि मीट द प्रेस में आप आए हैं कराची प्रेस क्लब में, लेकिन आपके जमात की और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जो ताल्लुकात है वो दूरियां पैदा हो रही है। जिस वक्त आप यहाँ बात कर रहे हैं, आप ही के इलाके तीरा से लोग नकल मकानी कर रहे हैं और वहां पर ऑपरेशन शुरू हो गए हैं। एक तरफ तो उनके साथ जो लोग इख्तिलाफ है कि ऑपरेशन ज़बरदस्ती हो रहे हैं, आप उसकी इजाज़त नहीं दे रहे, हर जगह उसका इजहार भी कर चुके, लेकिन आपकी नुमाइंदे भी उन लोगों के साथ आज नहीं है जो कर्फ्यू में वहाँ जो है वो फंसे हुए हैं और दूसरे इलाकों में भी ये ऑपरेशन जो है मजीद तोसी दी जा रही है। तो तारुफ भी करा दिया। नियाज अली मेरा नाम है और JNN TV से ताल्लुक है। अच्छा, JNN से। अच्छा, जिस तरह मेरा नाम चांद नवाब है, ARY से ताल्लुक है। ये बताइए, आप सिंध का दौरा कर रहे हैं और क्या पीपल्स पार्टी से आपका अंदरूनी खाना कोई राब्ता हुआ है? इससे अपनी जो कंपेयर में इतनी आज़ादाना चला रहे हैं, कोई राब्ता या सिंध में कोई इत्तेहाद बनने जा रहा है पीपल्स पार्टी का, जो राब्ता आपकी आज एक कड़ी है? अच्छा, जो ऑपरेशन के हवाले से मेरा मौक़िफ़ था वो मैं बार बार दे चुका हूं। जो हमने अमन जिरगा किया था सूबाई असम्बली में खैबर पख्तूनख्वा की, उसमें हमने तमाम सियासी और मजहबी जमातों को और हर मकतबा फ़िक्र के लोगों को वहां मदऊ किया था और तमाम सियासी जमातें और मजहबी जमातें और हर मकतबा फ़िक्र के लोग वो 15 नुकाती एजेंडा पर जो है वो मुतफिक हो चुके थे और उनके साइन मौजूद हैं अभी भी। उसमें एक ये भी था कि मिलिट्री ऑपरेशंस जो है वो किसी मसले का हल नहीं है और ये हमारे लीडर, हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब का पहले दिन से यही मौक़िफ़ रहा है और इसमें जो है अब तमाम सियासी और मजहबी जमातें भी इस मौक़िफ़ पर हमारा साथ दे रही हैं। तो उसके बावजूद अगर मिलिट्री ऑपरेशन होता है तो फिर जो है ये कुली बदमाशी होती है, ये जो है आपको फिर मशवरों में शामिल नहीं करते। अच्छा, उसका भी देता हूं। वैसे आज आपके सामने कोई नहीं आया और ना पहले जो है आप सवाल पूरा नहीं कर पाते थे। अच्छा, बिल्कुल मेरे साथ राब्ता हुआ था वज़ीर आला सिंध का और उन्होंने हर किस्म की सपोर्ट की, एक इम्तिहानी भी कराई थी और दावत भी दी थी। मैंने उनका शुक्रिया भी अदा किया था और साथ में ये भी कहा था कि इंशाल्लाह मैं खैबर पख्तूनख्वा की जो हमारी यहाँ कम्युनिटी है उनसे मिलूंगा और उनके जो मसले मसाइल होंगे तो इंशाल्लाह वो मैं फिर आपके सामने रखूंगा। मेरा नाम कामरान रजी है, जियो न्यूज़ से मेरा ताल्लुक है। आप ये बताइएगा कि हुकूमत की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है कि हुकूमत चाहती है कि PTI से डायलॉग करे, तो बहैसियत चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ दी खैबर पख्तूनख्वा क्या आप इस सिलसिले में कोई किरदार अदा कर सकते हैं? आपसे कोई राब्ता किया गया? जैसा कि आपसे पहले जो चीफ मिनिस्टर थे उनके बारे में ये कहा जाता था कि उनके जो बैकडोर उनके राब्ते हैं वो बहाल है और वो कई मौके पर ऐसा देखने में भी आया। तो आप क्या आपसे कोई ऐसा राब्ता किया गया और PTI का क्या मौक़िफ़ है जो हुकूमत जिस तरह कह रही है कि PTI को चाहिए कि वो डायलॉग करे? अच्छा, सबसे पहली बात तो यह है कि डायलॉग्स होने चाहिए, लेकिन डायलॉग्स में आप देखते हैं कि सामने वाला बाइख्तियार कितना है।
اور ڈائلاگز جو ہیں ہمیشہ وہ لیول پلینگ فیلڈ پر ہوتے ہیں, ایسے نہیں ہوتے. وہ ہمارے پشتوں میں ایک متل ہے کہ بندی کو اگر آپ جو ہے گھر میں رکھیں اور پھر آپ کہیں کہ آئیں بات چیت کرتے ہیں یا ڈائلاگز کرتے ہیں, تو اس طرح نہیں ہوتا. جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ چلتا آ رہا ہے اور چل رہا ہے, اور جس طرح جو ہے کل تحریک تحفظ آئین پاکستان کی کے قافلے کے ساتھ پنجاب میں ہوا, ان کے گاڑیوں کی شیشے توڑے گئے, محمود چکزئی صاحب کے بیٹے پر ہاتھ ڈالا گیا, علامہ راجہ ناصر صاحب کے صاحبزادے پر ہاتھ ڈالا گیا. تو اس میں اگر آپ کو کوئی دعوت دیتا ہے ڈائلاگز کی, تو پھر ان کی نیت کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی نیت کیا ہے. دوسرا یہ ہے کہ میرا کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہے. مجھے میرے لیڈر, میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کروں. میں اس کی تیاری کر رہا ہوں, اور اس تیاری کو ہم پیک پر لے کر جائیں گے انشاءاللہ تعالی. مذاکرات اور مزاحمت کا مینڈیٹ جو ہے انہوں نے راجہ ناصر صاحب اور محمود چکزئی صاحب کو دیا ہے, تو وہ جس طرح فیصلہ کریں گے انشاءاللہ تعالی ہم اس پر منع عمل کریں گے. فی الحال تو 8 فروری کی تیاری ہو رہی ہے. اچھا, سوالات سب کے لیے جائیں گے لیکن تھوڑا سا تعامل. میرا نام لیاقت علی رانا ہے, سما نیوز میں سینئر رپورٹر ہوں. پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دوں کہ آپ نے اردو کے حوالے سے وہاں یونیورسٹیز کو جو آرڈر جاری کیا یا ہدایات جاری کی, وہ ایک اچھا اقدام ہے, یقینی طور پر قابل تحسین ہے. اچھا, دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے جب سے سی ایم کا عہدہ سنبھالا ہے اب تک عوام کے لیے کون سے فلاحی کام کیے ہیں, اور دوسرا ایک اور جو آپ بار بار کہتے ہیں کہ جو آپریشن ہو رہا ہے وہاں اس کی ہم اجازت نہیں دیں گے, آپ سے اجازت کون مانگ رہا ہے یہ بھی بتا دیجیے گا پلیز. اچھا, ہمارا جھگڑا یہی ہے کہ کوئی اجازت نہیں مانگتا. ہم تو اس لیے چاہ رہے ہیں کہ جو حقیقی آزادی کی یہ جدوجہد ہے, اس میں جمہوریت اتنی مضبوط ہو کہ یہاں پر پھر کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ مفلوج نہ ہو سکے, اور ہر بندہ جو ہے اپنے دائرہ کار میں جو آئین اور قانون کے دائرے میں ان کو جو ان کے ڈومین جو طے ہیں اس میں کام کر سکیں. تو وہی جدوجہد ابھی جاری ہے. اور آپ نے دوسرا کون سا سا؟ اچھا, خیبر پختونخوا میں میرے 2 مہینے ہو چکے ہیں. میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ صوبہ سندھ جس طرح پاکستان تحریک انصاف اور خیبر پختونخوا کی حکومت صوبہ سندھ کے پانی کے معاملے پر ان کا ساتھ دیا تھا, تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے قبائلی اضلاع 2018 میں خیبر پختونخوا میں مرج ہوئے تھے ایڈمنسٹریٹولی, انتظامی طور پر, لیکن فائنینشلی طور پر ان کو ابھی تک مرج نہیں کیا گیا. NFC میں جو ہمارا شیئر بنتا ہے 7 لاکھ کی آبادی کی تناسب سے, وہاں کی غربت کی تناسب سے, وہاں کے جو انورس ڈینسٹی پاپولیشن ہے اس کے حوالے سے جو تمام NFC کے انڈیکیٹرز ہیں, تو اس میں ہمارا بہت بڑا حصہ ابھی بنتا ہے جو ہمیں نہیں دیا جا رہا. تو صوبہ سندھ کی حکومت نے یقین دہانی تو کرائی ہے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے, بہرحال آگے دیکھیں گے, اس کی میٹنگ شروع ہیں. تو خیبر پختونخوا کا وفاق پر جو ہے 4758 ارب روپے بقایا ہے, اور وہ ہمیں وفاق نہیں دے رہا. وہاں پر احساس پروگرام کے تحت پناہ گاہیں بھی چل رہی ہیں, وہاں پر کوئی بھوکا نہ سوئے وہ بھی چل رہا ہے, یتیم بے سہارا بچوں کے لیے زمین کور بھی چل رہا ہے. وہاں پر صحت کے نظام میں یونیورسل ہیلتھ کیئر ہے, جس کا شناختی کارڈ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کا ہے, اس کو 20 لاکھ تک کا مفت علاج مل رہا ہے, اور یہ پورے پاکستان میں صرف خیبر پختونخوا میں ہی ہو رہا ہے. تو وہاں پر ہم کام کر رہے ہیں, لیکن جو ہمارا بقایا ہے جو باقی صوبوں کو مل رہا ہے, اور اس میں جو ہے ہم نے پرسوں سنا کہ تقریباً 100 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے پنجاب میں. وہاں پر تو کرپشن ہو رہی ہے, اور وفاق میں جو IMF نے چارج شیٹ ان پر دائر کی ہے کہ 5300 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے, اور یہ صرف رپورٹڈ ہے, حالانکہ اس طرح ہے نہیں. تقریباً 10,000 ارب روپے سے زیادہ وہ کہا چکے ہیں, لیکن خیبر پختونخوا کا جو جائز حصہ ہے, جو جائز حق ہے, وہ نہیں دیا جا رہا. تو میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ کراچی پریس کلب آج میرے ساتھ یک زبان ہو کر
आवाज उठाएं और हमें हमारा हक वफाक से मांगे, तो इंशाअल्लाह ताला फिर शुक्रिया अदा करने भी यहाँ पर जरूर आऊंगा। और उससे जो है हम मजीद फलाई काम भी कर सकते हैं, पाकिस्तान के लिए डैम भी बना सकते हैं, पाकिस्तान के लिए खैबर पख्तूनख्वा सबसे सस्ती बिजली प्रोड्यूस कर रहा है, जिसका फायदा पूरे पाकिस्तान को हो रहा है। तो हमारे डैम्स ऑलरेडी चल रहे हैं और हम जो है जितना हमारा फॉरेस्ट का एरिया है, तो हम जितना कार्बन प्रोड्यूस कर रहे हैं उसे ज्यादा जज़ब कर रहे हैं अपने फॉरेस्ट से। हम बाकी सूबों का कार्बन भी जो वो प्रोड्यूस कर रहे हैं वो भी जज़ब कर रहे हैं, तो हम इससे अपने फॉरेस्ट को मजीद भी बेहतर कर सकते हैं। तो हमारे लिए आप भी आवाज उठाएं और हम भी आवाज उठा रहे हैं। मेरा नाम मजीद अब्बासी है। मजीद अब्बासी है, मैं रोजनामा इबरत का ब्यूरो चीफ हूँ या सीनियर सहाफी हूँ। अच्छा। मेरा सवाल यह है कि आपका लीडर इस वक्त पाकिस्तान का जो है मकबूल लीडर नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया का एक तस्लीम शुदा आपका लीडर है। लेकिन एक चीज मैं बताऊं, अल्लाह ताला नाराज हुआ है। जो मस्जिद नबवी में इनके कहने पे जो मुजाहरा किया गया, जो उस जगह पर जो अदब का मुकाम है, जहां पर लोग अपनी सांस रोक के वहां पर जो है दुरूद सलाम की महफिल वहां मुजाहरा किया गया, इनके खिलाफ मुजाहरा किया नून लीग के खिलाफ। मेरा सवाल यह है कि आप इस सिलसिले में तो कोई इसका अदारा किया गया, और जो शब महराज के जो दिन आ रहा है, जो हफ्ता आ रहा है, उसमें आप अपने लीडर के रिहाई के लिए, अपनी लीडर के रिहाई के लिए कोई काम करेंगे कि वहाँ दुआ कराएं उसके लिए? अच्छा, देखें, मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा की हुर्मत पर जो है हमारी जान भी कुर्बान है। ये मैं जवाब दे दूं? अच्छा, मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा की हुर्मत पर तमाम मुसलमान जो हैं अपनी जान भी कुर्बान करते हैं और हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार होते हैं। ये बिल्कुल गलत बात है कि मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब ने किसी को ये हिदायत दी हो कि वहां पर एहतजाज करें। हाँ, जिसने भी वहां पर किया हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये मौक़िफ़ रखती है कि वो जगह जो है वो सियासत के लिए नहीं है, वो जगह इबादत के लिए हैं और अपने गुनाहों पर माफी मांगने के लिए हैं। तो वहां पर अगर आप चाहे जितनी भी नफरत किसी से करते हो तो उसके खिलाफ वहां पर नारेबाजी नहीं होनी चाहिए। जी, मेरा नाम रियाज सोहेल है, मेरा ताल्लुक बीबीसी से है, बीबीसी उर्दू सर्विस से। मेरे दो सवाल हैं। जैसा आपने कहा कि आप चाहते हैं कि आपसे मालूम किया जाए, रजामंदी ली जाए, मगर मालूम नहीं किया जाता। एक दूसरा प्रोजेक्ट है SIFC का, जिसमें रेयर अर्थ मिनरल्स के भी MOU साइन हो रहे हैं और ये मिनरल्स बलुस्तान और KP में है। तो क्या उस हवाले से आपसे कोई मालूमात या आपकी रजामंदी ली जा रही है? अगर नहीं ली जा रही तो कैसे होगा? और दूसरा एक छोटा सा सवाल, जिस तरीके से यहाँ पर सिंध गवर्नमेंट ने आपको फैसिलिटेट किया, क्या ये एक्सपेक्टेड है कि CM सिंध कल पिशावर आए तो इसी तरीके से आपकी गवर्नमेंट फैसिलिटेट करेगी? अच्छा, सबसे पहले तो ये आखिरी सवाल का मैं जवाब दे दूं, या वज़ीर आला सिंध या सिंध की हुकूमत ने हमें जो है अभी तक इज्जत ही दी है, उन्होंने हमें रिसीव किया है। इनको तो वैसे भी जो है अगर वो वहां आते हैं तो इंशाल्लाह उनको इज्जत देंगे। जिन्होंने हमारी बेइज्जती और बेतुकीरी की थी उनको ऑलरेडी मैं दावत दे चुका हूं कि आप आए ताकि हम आपको बताएं कि इस मनसब की तकरीम किस तरह की जाती है, तो उनको भी हम इज्जत देंगे इंशाल्लाह ताला। दूसरी बात, मैंने ये नहीं कहा कि मुझसे इजाजत नहीं लेते, वो किसी से इजाजत नहीं लेते। मतलब आपका वज़ीर आज़म भी पूछ कर बताता है, तो वो किसी से इजाजत नहीं लेते, पहली बात। दूसरी बात कि जो हमारे मादनियात हैं, चाहे बलूचिस्तान में है चाहे खैबर पख्तूनख्वा में है, हमारे कुदरती वसाइल पर हक सबसे पहले वहां की आवाम का है और हमने जो है अपनी आवाम के हकूक की तहफ़्फ़ुज़ करनी है हर सूरत इंशाअल्लाह ताला। उसके बाद ये सूबाई हुकूमतों का दायरा कार है कि वो वहां पर क्या करना चाहते हैं। अगर फर्ज करें कोई प्राइवेट पार्टी आती है और वो चाहती है कि वहां पर मिनरल डेवलप करे या जो है वहां पर इन्वेस्टमेंट करे, तो तमाम प्राइवेट कंपनीज को हम दावत देते हैं, लेकिन वो जो है पहले
عوام کے جو حقوق ہیں ان کا خیال رکھے گی، پھر جو ہے جو صوبائی حکومت کی پالیسی ہوگی اس کا خیال رکھے گی، اور اس کے بعد جو ان کے مفاد میں ہوگا انشاءاللہ تعالی اس طرح ہم کریں گے۔ اچھا سہیل صاحب، میں ادھر ہوں ذرا، میرے سامنے کیمرہ میں آپ کو میں نظر نہیں آ رہا ہوں گا، یقیناً آ گئے آپ، آواز میری ماشاءاللہ۔ آ رہی ہوگی، میں سوال کر لیتا ہوں۔ جس طرح آپ نے فرمایا کہ کے پی میں ملٹری آپریشن جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، نہ ہونی چاہیے، لیکن کے پی میں آپ طالبان کی حمایت کرتے ہیں، آپ افغانستان کی جو ٹی ٹی پی ہے اس کو کے پی کی حکومت حمایت کرتی ہے، تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ ایک جانب ٹی ٹی پی کو حمایت کر رہے ہوں جو پورے پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہوں، اور پھر پاکستان کی فوج ان کے خلاف ملٹری آپریشن بھی نہ کرے؟ اچھا یہ خیر کوئی بات نہیں۔ اچھا میرے بھائی نے جو نقطہ اٹھایا، پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں جب ریجیم چینج آپریشن ہوا تو واحد سیاسی پارٹی تھی کہ وہ خیبر سے لے کر دورغر تک اور ادھر وزیرستان سے لے کر باجاوڑ، چترال اور بنیر شانگلہ تک احتجاج اور امن پاسون کر رہی تھی کہ جو دہشت گرد آپ لوگوں نے یہاں سے بگائے ہیں ان کو دوبارہ آباد نہ کریں۔ اچھا بھائی میرا نام کامران، میں وہ سوال پورا کر دوں نا؟ اچھا وہ سوال پورا کر دیتے ہیں۔ ہاں وہ پھر کہیں گے کہ گول مول کر دیا، ان کو جو ہے وہ جواب دیں پورا۔ اچھا تو دہشت گردوں کے خلاف جب ان کو دوبارہ آباد کیا جا رہا تھا، دوبارہ ہم پر مسلط کیا جا رہا تھا، تو پاکستان تحریک انصاف نے ہی اس کی مخالفت کی تھی اور اس کا آن ریکارڈ موجود ہے۔ مراد سعید صاحب کی آپ تمام جو تقریریں ہیں، جو ویڈیو پیغامات ہیں وہ اٹھا کر دیکھ لیں، ہمارے امن پاسون اٹھا کر دیکھ لیں، اس میں جو ہے ہم ان کو ریجیکٹ کر رہے تھے کہ ان کو دوبارہ آباد نہیں کیا جائے، لیکن پتہ نہیں کس وجہ سے اور کیوں ان کو دوبارہ آباد کیا گیا تھا۔ ابھی آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف۔ صرف ٹی ٹی پی نہیں، جتنی بھی دہشت گرد تنظیمیں ہیں ہم ان سب کی مخالفت کرتے ہیں اور ڈنکی کی چوٹ پہ کرتے ہیں، ان کو بنانے والوں کی بھی مخالفت کرتے ہیں، جو ان کو لاتے ہیں ان کی بھی مخالفت کرتے ہیں، جو ان کو آباد کرتے ہیں ان کی بھی مخالفت کرتے ہیں، ان سب کی مخالفت ہم جو ہے ڈنکی کی چوٹ پہ کرتے ہیں۔ اچھا میرا نام کامران سہیل ہے، نیو ٹی وی سے میرا تعلق ہے۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اس وقت دو رائے ہیں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے، ایک جو ہے وہ مذاکرات چاہتا ہے اور دوسرا جو ہے وہ احتجاج کا سلسلہ چاہتا ہے۔ یہ بتائیں کہ آپ کس رائے کے ساتھ ہے؟ دوسرا یہ کہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں آپ کی کچھ ویڈیو چلائی تھی، یہ بتائیں کہ آپ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے وہ آپریشن کی اتنی مخالفت کیوں کرتے ہیں؟ آپ جس شہر میں اس وقت موجود ہے، اس شہر کے اندر ایک روز میں 100 لاشیں گرتی تھی، جب اس شہر کے اندر آپریشن کیا گیا تو وزیر اعلیٰ سندھ کو جو ہے وہ اس کا کپتان بنایا گیا، آپ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر فوجی آپریشن کی اتنی مخالفت کیوں کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ ہم ملٹری آپریشنز دیکھ چکے ہیں خیبر پختونخوا میں اور خاص کر قبائلی اضلاع میں، اور یہ صرف آخری دفعہ نہیں ہے، مطلب اس سے پہلے 14 ملٹری آپریشنز ہو چکے ہیں خیبر پختونخوا میں، 14,000 سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو چکے ہیں خیبر پختونخوا میں۔ خیبر پختونخوا نے دہشت گردی کی اس جنگ میں 80,000 جانوں سے زیادہ قربانی دی ہے، جس میں ہمارے سویلینز بھی شہید ہوئے، جس میں ہمارے سیکیورٹی فورسز کے جوان بھی شہید ہوئے، چاہے وہ فوج سے ہیں، چاہے وہ پولیس سے ہیں، چاہے وہ سی ٹی ڈی سے ہیں، اسپیشل برانچ سے ہیں، ایف سی سے ہیں، جس سے بھی ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد 2018 میں امن آ چکا تھا، 2018 سے لے کر 2022 تک ہارڈلی کوئی دہشت گردی کا واقعہ خیبر پختونخوا میں ہوا تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے 2022 میں پھر لندن پلان کے تحت فیصلہ ہوا کہ ان کو دوبارہ جو ہے خیبر پختونخوا میں لایا جائے، آباد کیا جائے۔ تو ہمارا پلی یہ ہے کہ ایک آتا ہے وہ ان کو بگاتا ہے، دوسرا آتا ہے ان کو لاتا ہے، تیسرا پھر آتا ہے ان کو بگاتا ہے۔
تو ان کا خود کا مائنڈ کلیئر نہیں ہے کہ بگانا ہے کہ آباد کرنا ہے، بگانا ہے کہ لانا ہے۔ اگر ختم کرنا ہے تو یہ بند کمروں میں فیصلے نہ ہو، وہاں پر ایک جمہوری حکومت ہے جو عوامی مینڈیٹ کے ساتھ آئی ہے، ان کو اعتماد میں لے، ان کو بٹھائیں۔ وہاں کی جو سیاسی اور مذہبی جماعتیں ہیں ان کو بٹھائیں، جو ہمارے قبائلی مشران ہیں، پختون مشران ہیں، ان کو بٹھائیں۔ جب آپ ان سب کو بٹھائیں گے اور یہ سارے دماغ اکٹھا ہوں گے اور وہ کوئی پالیسی بنائیں گے تو وہ مستقل اور پائیدار امن میں بہترین کردار ادا کرے گی۔ ورنہ آپ تو 14 بڑے آپریشن اور 22 بڑے آپریشن، 14,000 IPOs کر چکے ہیں، اس کا نتیجہ نہیں نکل رہا، تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ 15 آپریشن ہونے جا رہا ہے اور ایک دفعہ پھر جو ہے ہم لوگوں کو بے گھر کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے بے گھر جب ہو رہے تھے تو 4 لاکھ روپے کا وعدہ کیا گیا تھا، جس کا گھر تباہ ہوگا ان کو ہم 4 لاکھ روپے دیں گے۔ آج تک ان لوگوں کو 4 لاکھ روپے 20 سال ہو گئے نہیں ملے۔ جو وعدے کیے گئے تھے وہ پورے نہیں ہوئے۔ ضم کرتے وقت ایک دفعہ پھر وعدے کیے گئے، وہ بھی آج تک پورے نہیں ہوئے۔ تو وفاق یا ریاست پاکستان جو بندے قربانی دے رہے ہیں، جنہوں نے 80,000 جانوں سے زیادہ نذرانہ پیش کیا ہے، نہ ہی ان کی قربانی کی قدر کر رہا ہے، نہ ان کی جمہوریت یا جمہوری مینڈیٹ کی قدر کر رہا ہے، تو ایسے میں جو ہے پھر نیتوں پر شک آ جاتا ہے کہ ان کی نیت جو ہے وہ دہشت گردی ختم کرنا نہیں بلکہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو ختم کرنا ہے۔ السلام علیکم، منظر رضی میرا نام ہے، چینل 5 نیوز سے میرا تعلق ہے۔ بچپن سے دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی تحریک وغیرہ کامیاب ہوتی نہیں ہے، آپ کو مذاکرات میں جانا پڑتا ہے۔ اگر آپ کی اسٹریٹ پاور جو آپ کرنے جا رہے ہیں وہ ناکام ہو گئی تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے عمران خان کے لیے کتنی مشکلات مزید پیدا ہو جائیں گی۔ دوسرا یہ کہ کارکردگی کے حوالے سے آپ اور سندھ تو پنجاب سے بہت پیچھے رہ گئے ہیں، تو اگلے دفعہ ایسا نہ ہو کہ آپ کا پشاور اور KPK میں بھی صفایا ہو جائے۔ اچھا، سب سے پہلے تو پنجاب بھی بہت خوبصورت ہے اور سندھ بھی بہت خوبصورت ہے اور یہاں پر جو ہے آ کر اچھا لگتا ہے۔ خیبر پختونخوا بھی بہت خوبصورت ہے، بلوچستان بھی خوبصورت ہے، آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان، یہ تمام ایک ہی پاکستان ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ پورا پاکستان ترقی کرے، چاہے وہ جو بھی صوبہ اور ریجن ہو، ہم چاہتے ہیں کہ وہ ترقی کرے۔ لیکن ہمارے خیبر پختونخوا کے ساتھ جو ہے ہمیشہ امتیازی اور ستیلی ماں جیسا سلوک ہوتا ہے، جو ہمارا حق ہوتا ہے وہ ہمیں نہیں دیا جاتا۔ ابھی 2018 میں فاٹا کو مرج کیا گیا اور ہمیں ایڈمنسٹریٹولی انتظامی طور پر مرج کیا گیا۔ 2018 سے لے کر 2025 تک NFC کا شیئر تمام صوبوں کو مل رہا ہے لیکن خیبر پختونخوا کو نہیں مل رہا۔ اچھا، یہ آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے کیونکہ آئین میں صاف صاف لکھا ہے کہ آپ نے NFC کا شیئر 4 صوبوں میں تقسیم کرنا ہے۔ اگر آپ خیبر پختونخوا میں مرج اضلاع کا شیئر نہیں دے رہے تو آپ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ آئین میں ہمارا شیئر بنتا ہے اگر جو انڈیکیٹرز ہیں NFC کے، تو آج کے دن سالانہ ہمارا 390 ارب روپے سے زیادہ بنتا ہے۔ تو 2018 سے لے کر 2025 تک 7 سال ہو گئے، 7 سال میں ان کو ضرب دے تو یہ 2000 بلین سے زیادہ بنتا ہے۔ تو اگر 2000 بلین ہمیں ملتے تو ہو سکتا ہے سندھ سے زیادہ ترقی کر لیتے، ہو سکتا ہے پنجاب سے زیادہ ترقی کر لیتے۔ بہرحال ہمارا مقابلہ کسی سے نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کو جو ہے ریلیف دیں، چاہے کسی چیز کی مد میں ہو، ڈیولپمنٹ میں ہو، سوشل ویلفیئر میں ہو، ہیلتھ میں ہو، ایجوکیشن میں ہو، لیکن جب انشاءاللہ ہمیں اپنا حق ملے گا تو ہم مزید ترقی کریں گے۔ اور لیکن صفایا ہمارا نہیں ہوگا، صفایا ہم کر چکے ہیں، صرف اور صرف جو ہے 17 سیٹیں لینے والے جو ہیں وہ مرکز میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ سہیل بھائی، اچھا، یہ جب مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی اور مزاحمت ہی جو ہے انشاءاللہ تعالی اس چیز کا حل ہے۔ سہیل بھائی السلام علیکم، میرا نام نیاز کھوکھر ہے، اور میرا سندھی اخبار ڈیلی نئی سندھ سے تعلق ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا لندن پلان یا لندن سازش کا،
تو سر ایک لندن پلان یا لندن سازش 2018 سے پہلے بھی ہم نے اس کے چرچے سنے تھے. تو میرا سوال یہ ہے کہ یہ سیاستدان آپس میں کیوں نہیں مل بیٹھ کے ایک ساتھ اتحاد کر لیتے؟ جیسے محترمہ کے دور میں چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا تھا، تو یہ جب آپ سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہونا چھوڑ دیں گے تو یہ لندن پلان یا لندن سازش کے چرچے بھی بند ہوں گے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ کل آپ سے زین شاہ کے پاس جا رہے ہیں حیدرآباد، جان شورو، تو کیا جو دیگر سیاستدان وہاں قوم پرست ہیں ان سے بھی ملنے کا پروگرام ہے آپ کا؟ اچھا، آپ نے بات کی چارٹرڈ آف ڈیموکریسی کی، تو چارٹرڈ آف ڈیموکریسی تو ہوئی تھی، لیکن اس کے بعد جو ہے کونڈولیزا رائس کی کتاب بھی آئی تھی، نو ہائر آنر. اس میں جو ہے تمام چیزیں لکھی گئی تھی کہ مطلب چارٹرڈ آف ڈیموکریسی تو ہوئی، لیکن بیک ڈور جو رابطے ہو رہے تھے اور جو ہے سازش ہو رہی تھی وہ بھی ہم نے دیکھا. یہاں پر جو ہے وہ بات نیتوں کی ہے کہ ان کے جو پچھلے کارنامے ہیں یہ ہم دیکھ چکے ہیں، اور جب ان کو اقتدار کی لالچ دی جاتی ہے تو پھر یہ آپس میں بھی ایک دوسرے کی نہیں سنتے، تو باقی سیاسی پارٹیوں کی تو چھوڑے. تو ایک تو یہ صاحب اختیار نہیں ہے، دوسرا جو ہے اقتدار کے اتنے مطلب بھوکے تو میں نہیں کہوں گا، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ پھر جو ہے یہ ورڈ بھی میرے گلے پڑ جائے، لیکن اقتدار کے لیے یہ اس حد تک گر سکتے ہیں تو وہ ان کے پچھلے جو کارنامے ہیں وہ ہم دیکھ چکے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس تحریک میں جو بھی جماعت ہمارے ساتھ شرکت کرے گی اور ہماری طاقت بنے گی، اور وہ پاکستان میں جو ہے حقیقی آزادی کی جدوجہد میں اپنا حصہ ڈالے گی، سب سے ہم ملیں گے انشاءاللہ تعالی. سہیل حفیظ صاحب، خضر نام ہے میرا، ٹائمز آف کراچی سے تعلق ہے. سوال یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور سے آپ کے کیسے تعلقات ہیں؟ پہلے تو اس کے بارے میں بتا دیں، کیونکہ اس کے بعد سے وہ نظر نہیں آئے. دوسرا سوال یہ ہے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب مقبول ہیں، مگر انٹرنیشنلی جو قبولیت مل رہی ہے CDF کو وہ بھی سب کے سامنے ہے. پاکستان میں کے جو موجودی حالات ہیں اس میں اگر کوئی تبدیلی آتی ہے تو اس میں بین الاقوامی تقاضے بھی انوالو ہوتے ہیں، مقامی تقاضے بھی انوالو ہوتے ہیں. تو ایک مقبول ترین لیڈر ہے، دوسرا مقبول ترین CDF ہے. تو اب آپ یہ بتا دیں کہ راستہ کہاں سے نکلے گا؟ عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے وہ کیسے ممکن ہے؟ راستہ کوئی آپ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں یا اسی طرح نبردآزما ہوتے رہیں گے؟ اچھا، علی امین گنڈا پور صاحب کی جتنی بات ہے تو وہ باقاعدہ ہم سے رابطے میں ہیں، اور وہ جو ہیں بالکل اپنے حلقے میں زیادہ ہوتے ہیں، وہاں پر جو ہے اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری بھی کر رہے ہیں، باقاعدہ میٹنگز بھی کر رہے ہیں. اور میرے ساتھ جو ہے چھوٹے بھائیوں والا اس کا تعلق ہے، چھوٹا بھائی یہ سمجھتا ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی راستے بہت ہیں اور راستے نکلیں گے، اور عمران خان بھی نکلے گا انشاءاللہ. جی، میرا نام لیاقت مغل ہے، آپ تک نیوز سے میرا تعلق ہے. تو آپ نے اسٹریٹ موومنٹ پہلے بھی آپ لوگوں نے کی 2018 یہ الیکشن کے بعد جو ہے 8 فروری کے بعد، لیکن وہ بھی ناکام ہوئی. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اسٹریٹ موومنٹ آپ کر رہے ہیں اس سے کوئی کامیابی حاصل ہوگی؟ اور جس طرح پہلے بھی کسی نے سوال کیا تھا کہ عمران خان صاحب اس جو اسٹریٹ موومنٹ آپ کی ہوگی اس کے بعد وہ باہر ہوں گے؟ یا دوسرا یہ کہ KPK کے حوالے سے بھی کافی سارے جو ہے کرپشن کے کیسز ہیں آپ کی سابقہ حکومتوں میں، وہاں جو وہاں بنائی گئی ہے وہاں پہ سیکورٹی کے حوالے سے 3,000 جو ہے وہ ISPR کا کہنا ہے کہ 3,000 دہشت گردی کے واقعات ہو چکے ہیں. لیکن وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اسٹریٹ موومنٹ میں لگا ہوا ہے، لیکن امن و امان کی صورتحال صوبہ کی انتہائی خراب ہے. اس کے حوالے سے ذرا بتا دیں. یہ سوال بھی ساتھ لے لیں، ایک ساتھ 2 سوال ذرا زیادہ ساتھی ہو گئے ہیں. سراج امجدی کا بزرگ ساتھ میں. میرا نام سراج امجدی ہے، میرا تعلق روزنامہ اعلام سے ہے. میرا سوال یہ ہے کہ ہیلتھ کارڈ کا آپ نے ذکر کیا، تحریک انصاف نے جو دعویٰ کیا تھا صحت کے حوالے سے عوام کو دینے کا، اس میں افسوسناک پہلو یہ ہے کہ تحریک انصاف کا ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ سندھ کے عوام کو نہیں ملا. میرا سوال یہ ہے، اور یہ سندھ وہ صوبہ ہے
کہ جس نے پاکستان کے حق میں سب سے پہلے سندھ اسمبلی میں قرارداد منظور ہوئی. اچھا، اس میں سب سے پہلی بات کہ ہیلتھ کارڈ ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہماری وفاقی حکومت میں. اچھا، تو ادھر تو ہماری حکومت نہیں تھی نا، اور سے جو ہے وہ پروونشل چیپٹر ہے تو انہوں نے جو ہے اچھا نہیں وہ دوسری بات کر رہے ہیں. اوکے، وہ تو ابھی بھی چل رہا ہے کہ جن کا شناختی کارڈ کے پی کا ہے ان کا علاج پورے پاکستان میں ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ سندھ میں تو وہ تو سندھ تو وہاں پر ادھر پیپل پارٹی کی حکومت تھی، ہماری نہیں تھی، اور ہیلتھ تو ہے وہ پروونشل چیپٹر ہے تو انہوں نے اچھا وہاں پر یہی تو ہم کہہ رہے ہیں، یہی رونا تو ہم رو رہے ہیں کہ آپ جب بند قبروں کے فیصلے کریں گے اور وہاں پر جو ہے یہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ دہشت گردوں کو دوبارہ ہم آباد کریں گے، اور اس میں جو ہے آپ وہاں کے سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں نہیں لیں گے، وہاں کے پارلیمنٹیرینز کو اعتماد میں نہیں لیں گے، تو جب ٹیررسٹ آئیں گے تو وہ دہشت گردی پھیلائیں گے، وہ تو آپ پر جو ہے پھول نہیں برسائیں گے، وہ تو دہشت گردی پھیلائیں گے. تو جو حل ہے وہ آلریڈی میں دے چکا ہوں. 15 نکاتی ایجنڈا جو تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں نے سائن کیا ہوا ہے اس میں بھی حل ہے، اور یہ تقریباً میں کوئی 50 دفعہ سے زیادہ یہ بول چکا ہوں. آفریدی صاحب، میرا نام ناصر کھٹک ہے اور عوامی آواز میڈیا گروپ سے میرا تعلق ہے. آپ صوبوں کی ترقی کی بات کر رہے تھے، مجھے یہ بتائیں کہ سندھ اور کے پی کے درمیان کن سیکٹر پر کوآپریشن ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے تو جمہوریت پہ ہو اس کے بعد آگے دیکھیں گے. سی ایم صاحب نے آگے بھی جانا ہے. لاسٹ 2 کوشچن کر لیں مظہر صاحب لاسٹ 2 کوشچن ہے، ختم کرنا. سہیل صاحب یہ بتائیے کہ ظاہر ہے ٹیررزم پہ آپ بہت بول چکے ہیں، یہاں بھی سوالات بھی. اگر پرائم منسٹر ایکسکلوسیولی ٹیررزم کے حوالے سے آپ کو بات چیت کی دعوت دیں تو کیا آپ ان سے بات چیت کریں گے؟ اس حوالے سے جائیں گے یا ان کو انوائٹ کریں گے؟ 100%. دوسرے یہ کہ آپ کے نزدیک، کیونکہ ظاہر ہے آپ جس صوبے میں رہتے ہیں اور 17 سال سے، بلکہ میں تو کہوں گا 40 سال سے وہ صوبہ دہشت گردی کے نشانے پر ہے، آپ کے نزدیک ایک تو بات چیت کہتے ہیں، تو بات چیت کی جائے تو کن سے کی جائے کہ جس کی وجہ سے امن آ سکے؟ اور اگر بات چیت ان سے، تو ظاہر ہے آپ نے ابھی خود ہی ٹی ٹی پی وغیرہ کے حوالے سے آپ کا ایک موقف ہے، تو آپ کے نزدیک ٹیررزم ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے، اور کے پی گورنمنٹ کے حوالے سے یا کسی آپ کے نزدیک اس کا حل کیا ہے اور کس طریقے سے نکل سکتا ہے؟ اچھا، جس طرح آپ نے کہا کہ مطلب اگر وفاقی حکومت اس حوالے سے مجھے بلاتی ہے تو میں جاؤں گا کہ نہیں، میں نے کہا 100% میں جاؤں گا. میں وہاں کیوں جاؤں گا؟ کیونکہ دہشت گردی سے میرا صوبہ بہت افیکٹ ہو رہا ہے. وہاں پر جو ہم نے ترقیاتی کام کیا تھا، وہاں جو لوگوں کو ہم نے ریلیف دی تھی 2018 سے 22 تک 23 تک، وہ سب ابھی ریورس ہو رہا ہے، کیونکہ وہاں پر جو ہے دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کیا گیا تھا. اس کا حل ہی یہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں، مذہبی جماعتیں جو ہماری خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت، وفاقی حکومت اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز جتنی بھی ہیں، یہ تمام مل بیٹھ کر ایک فیصلہ کرے. جو بھی فیصلہ کرے اس میں ہمارا ان پٹ ہو تو انشاءاللہ تعالی وہ مؤثر ہوگی. اور اس کے جو ہے میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سے یہی مستقل اور پائیدار امن پاسبل ہے، اس کے علاوہ جو ہے بالکل پاسبل نہیں ہے. اچھا سہیل صاحب، السلام علیکم. رضوان عامر، سما ٹی وی سے. اچھا یہ بتائیں، یہ 9 مئی کس نے کیا تھا؟ پہلا سوال. اور CCTV فوٹیج چرائے. اچھا، اور دوسرے یہ کہ آپ نے کہا کہ مذاکرات ان سے کیے جاتے ہیں جن کے پاس اختیار ہوتا ہے، تو آپ کو اور پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ اختیار کس کے پاس ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر 9 مئی کے واقعات میں جب تک معافی نہیں مانگی جائے گی اس وقت تک مذاکرات نہیں کریں گے.
تو معافی تو مانگنی پڑے گی. تو معافی مانگیں گے یا نہیں مانگیں گے؟ 9 مئی کس نے کیا تھا؟ دوسرے 26ویں ترمیم کے بعد جو عدالتی نیا نظام اسٹرکچر تشکیل پایا ہے, اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو ان عدالتوں سے انصاف مل سکے گا؟ اور عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو اس شہر میں ایک رات بھی کبھی نہیں رکے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی کیا ترجیح تھی کراچی کے حوالے سے جو پورے پاکستان کو چلاتا ہے. اچھا افریدی صاحب, میرا نام شبیر لاشاری ہے. آخری والا میں نے نہیں سنا. اچھا سوال نہیں سمجھ سکتے؟ نہیں, آخری والا میں نے سنا نہیں. وہ آخری میں یہ کہہ رہا تھا کہ عمران خان جب وزیر اعظم تھے نا, تو جب وہ آتے تھے جس فلائٹ سے صبح, تو اسی رات کو یہاں سے چلے جاتے تھے, ایک رات کبھی کراچی میں نہیں رکے, جبکہ اس شہر میں انہیں سب سے بڑا مینڈیٹ دیا تھا. اچھا سب سے پہلے تو وہ عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے, اور بہرحال ابھی وہ پورے پاکستان میں جہاں رات گزارے اس کی مرضی ہے یار, اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں. بہرحال آپ کا یہ گلہ جو ہے اس دفعہ انشاءاللہ وہ جلد وزیر اعظم آنے والے ہیں عوامی مینڈیٹ کے ساتھ, تو میں سناؤں گا کہ جو ہے یہاں پر ایک رات آپ ضرور گزاریں, کیونکہ سندھ والے جو ہیں وہ گلہ کر رہے تھے. اچھا سہیل صاحب, آپ نے جو باتیں کر رہے ہیں اداروں کے اختیارات کی, تو سب سے زیادہ اختیارات جو ہے نا آپ کی حکومت میں, دور حکومت میں ان اداروں کو دیے گئے, ان اداروں کو لا کے مختلف جگہوں پر بٹھایا گیا. دوسرا, آپ نے کئی صحافیوں کے نام لیے, تو خان صاحب ایک دور میں کہتے تھے کہ اگر میرے دور میں کوئی بندہ اٹھا تو میں اسے ریزائن کر دوں گا, لیکن ہم نے دیکھا کہ مطیع جان بھی اٹھے اور دیگر اٹھے, اور فواد چودھری نے تو یہ تک کہہ دیا تھا کہ میڈیا کو بند کر دینا چاہیے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اب آپ لوگوں کو پبلکلی مان لینا چاہیے کہ ہم سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں, ہم اس پہ نادم ہیں ہمیں, اور کیا گارنٹی ہے کہ یہ سب دوبارہ اگر آپ کو حکومت ملتی ہے تو دوبارہ ان اداروں کو آپ ابو نہیں کہیں گے, آپ ان اداروں کو اور میڈیا پہ اس طرح پابندیاں نہیں لگائیں گے؟ اچھا, سب سے پہلے تو میری معافی کی تب کوئی حیثیت ہی نہیں ہے جب میرا لیڈر, میرا قائد جناب عمران خان صاحب بولتا ہے کہ مجھ سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں. وہ آلریڈی کمٹ کر چکا ہے, اور جو میں آتا ہوں آپ کی سوال کی طرف. جہاں پر جہاں پر غلطیاں ہوئی ہیں اس پر عمران خان صاحب خود جو ہے وہ کہہ چکے ہیں کہ یہاں پر مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں, اور یہ جو ہے لیڈر کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ سہیل صاحب, سہیل صاحب میرا نام. اچھا سہیل صاحب, یہ آپ نے کہا کہ یہاں پر ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی نے مجھے پروٹوکول دیا, بے نظیر بھٹو کی پارٹی نے. کیا آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے آپ کا, کہ دیکھتے ہیں آصف زرداری کیا کرتا ہے؟ یہ پارٹی تو آصف زرداری اور بلاول کی ہے, کیا کہیں گے؟ نہیں, یہ پارٹی تو جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی ہے. سہیل صاحب زرداری صاحب کی نہیں ہے. سہیل صاحب آپ نے این ایف سی کی بات کی,